23 सितंबर 1947 को मौलाना अब्दुल हक ने एक मदरसे की बुनियाद रखी जिसे दारुल उलूम हक्कानिया कहा जाता है। ये पेशावर से इस्लामाबाद जाने वाली जीटी रोड पर जिला नौशहरा में अकोड़ा खटक के मुकाम पर वाक़या है। इसे देवबंदी मकतबा फ़िक्र का अहम तरीन मदरसा समझा जाता है, जहाँ से जलालुद्दीन हक्कानी और मौलाना फजल रहमान भी फारगुल तहसील हैं। इसे अफगान जहाद की नर्सरी भी कहा जाता रहा। मौलाना अब्दुल हक के बाद उनके फर्जंद मौलाना समीउल हक इसके सरपरस्त आला बने, जो बाबाए तालिबान कहलाए क्योंकि ज़्यादातर तालिबान रहनुमा उनके शागिर्द रहे। जी हाँ, आज हम मौलाना समीउल हक के कत्ल से जुड़े हक़ाइक़ सामने लाएंगे। 2 नवंबर 2018 को 81 साल मौलाना समीउल हक के कत्ल की खबर आई। उन्हें असर के वक्त रावलपिंडी बहरिया टाउन में उनकी रहायशगाह सफारी वन विल्लाज के बेडरूम में किसी ने छुरियों के वार करके मौत के घाट उतार दिया। उनके बेटे ने मीडिया को बताया कि उनके वालिद ने इस्लामाबाद में तौहीन मजहब की मुलजमा आसिया को बरी करने के खिलाफ एक धरने में शिरकत करना थी, मगर सड़कें बंद होने की वजह से वापस घर आ गए थे। वो अकेले थे। उनके गनमैन और सेक्रेटरी के तौर पर काम करने वाले मुलाजिम बाहर गए हुए थे। जब वो वापस आए तो मौलाना समीउल हक खून में लथपथ थे। इब्तदाई तौर पर हुक्काम ने गनमैन और सेक्रेटरी सैयद अहमद शाह को शामिल तफ्तीश कर लिया। पुलिस हुक्काम का कहना था कि ये दोनों आमतौर पर इकट्ठे बाहर नहीं जाते थे। मुलाजमीन ने तफ्तीश में बयान दिया कि मौलाना से 2 अफराद मिलने आए जो पहले भी मौलाना समीउल हक के पास आते थे। दोनों ने मौलाना साहब से दरख्वास्त की कि वो उनसे अकेले में बात करना चाहते हैं। मुलाजमीन ने बताया कि मौलाना ने उन्हें बाजार से खाने पीने की अशिया लाने के लिए भेज दिया। 15 मिनट में वापस आए तो कत्ल की वारदात हो चुकी थी। दोनों मेहमान गायब थे। दोनों मोटरसाइकिल पर आए थे। पुलिस ने शुबा जाहिर किया कि मौलाना का कत्ल जाती दुश्मनी का शाखसाना और हमलावर मौलाना के करीबी ताल्लुकदार थे। खाली गिलास चाय वक़्वा पर मौजूद थे। चंद रोज बाद पुलिस ने रावलपिंडी के इलाके रत्ता अमराल में 4 अफराद से पूछगिछ की जो कत्ल से 1 हफ्ते कबल मौलाना समीउल हक के साथ राब्ते में थे। उनको बाद में छोड़ दिया गया। तफ्तीशकारों ने जाय वक़्वा से 3 किस्म के बाल, खून आलूद बिस्तर की चादर और 3 गिलासों समेत दीगर शवाहिद जमा किए। बाल और खून के नमूने फोरेंसिक टेस्ट के लिए भेज दिए गए। पुलिस ने 20 से ज्यादा अफराद से तफ्तीश की, जिनमें पड़ोसी, सिक्योरिटी गार्ड्स और ट्यूबवेल ऑपरेटर शामिल थे। पड़ोसियों के बागीचों और आसपास के पहाड़ी इलाकों में छानबीन की गई ताकि कोई सुराग मिल सके, मगर कामयाबी ना मिली। पुलिस ने इस निजी अस्पताल से तिब्बी मुआयने की रिपोर्ट भी हासिल की जहां मौलाना समीउल हक को ले जाया गया था और डॉक्टरों ने ज्यादा खून बह जाने से इनकी मौत की तस्दीक की थी। तिब्बी रिपोर्ट्स में ये बात सामने आई कि तमाम जख्म जिस्म के बलाई हिस्से पर थे। पुलिस को किसी भी जानिब से वाक़े के बारे में कोई टेलीफोन कॉल मौसूल नहीं हुई। शायद इसकी वजह यह थी कि TLP के धरने के बायस इस रोज़ मोबाइल फ़ोन सर्विसेज मुअत्तल थी। पुलिस को तहकीकात में कोई कामयाबी ना मिल सकी। पुलिस ने अदालत में एक दरख्वास्त दायर की कि मौलाना समीउल हक के पोस्टमार्टम के लिए कब्र कुशाई की इजाज़त दी जाए, मगर अहले खाना की मुखालफत के बायस ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। चुनांचे रावलपिंडी पुलिस ने वारदात के 1 माह और 2 दिन बाद इसे अंधा कत्ल करार देकर फाइल दाखिले दफ्तर कर दी। पुलिस के मुताबिक जितने भी मशकूक अफराद को गिरफ्तार किया गया था उनसे तहकीकात में कोई पेशरफ्त ना हो सकी। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रावलपिंडी की अदालत में SHO थाना एयरपोर्ट ने मौलाना समीउल हक के केस का अबूरी चलान पेश किया जो 3 सफ़ात पर मुश्तमिल था, जिसमें किसी भी शख्स को कत्ल का मुल्ज़म नामजद नहीं किया गया था। चलान में कहा गया था कि 13 मशकूक अफराद शामिल तफ्तीश किए गए, इनके DNA और पॉलीग्राफिक टेस्ट कराए गए, लेकिन इनके खिलाफ कोई सबूत ना मिला। अबूरी चलान में शामिल इब्तदाई मेडिकल लीगल रिपोर्ट के मुताबिक मौलाना समीउल हक का चेहरा, माथा, कंधा, पेट और गाल शदीद जख्मी थे। चलान में कहा गया कि पोस्टमार्टम का लाजमी कानूनी तकाजा जबरदस्ती पूरा नहीं करने दिया गया। मकतूल के बेटे का मौक़िफ़ था कि पोस्टमार्टम शरई तौर पर हराम है, इसलिए मैयत का पोस्टमार्टम नहीं कराएंगे। कत्ल के बाद अस्पताल के बाहर मौजूद मुजाहिरीन मैयत को ज़बरदस्ती पोस्टमार्टम कराए बगैर ले गए। कत्ल का यह मुअम्मा हल करने की आखिरी कोशिश के तौर पर वारदात के ठीक 4 माह बाद 1 मार्च 2019 को रावलपिंडी पुलिस ने मौलाना समीउल हक के सेक्रेटरी सैयद अहमद शाह को गिरफ्तार कर लिया।
پولیس کی تفتیشی ٹیم نے سید احمد شاہ کے پہلے اور آخری بیانات کا جائزہ لیا جو متضاد تھے۔ ابتدائی بیان میں احمد شاہ نے دعویٰ کیا تھا کہ جب وہ مولانا سمیع الحق کو گھر پر اکیلا چھوڑ کر پانی لینے کے لیے فلٹریشن پلانٹ گیا تو اس نے باہر سے مرکزی دروازہ بند کر دیا تھا، لیکن بعد میں کہا کہ یہ دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ سید احمد شاہ کو مرحوم کے جنازے میں شرکت کی اجازت دی گئی، لیکن اس کے فوراً بعد وہ غائب ہو گیا۔ اسے چند ہفتے بعد تفتیش کے لیے اٹھایا گیا، لیکن پھر اسے جانے کی اجازت دے دی گئی۔ تاہم 1 مارچ کو گرفتاری کے 1 ہفتہ بعد ہی سید احمد شاہ کو راولپنڈی کی مقامی عدالت نے بے گناہ قرار دے کر بری کر دیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ عدالت میں مولانا سمیع الحق کے بیٹوں کی طرف سے بیان حلفی جمع کرایا گیا تھا، جس میں کہا گیا تھا کہ سید احمد شاہ ان کے والد کے قاتل نہیں اور وہ ان کے والد کے لیے بیٹے کی طرح تھے۔ جریدے دی ڈپلومیٹ کے مطابق یہ قتل ایسے وقت ہوا جب خطے کی سیکورٹی صورتحال بہت حساس تھی۔ افغانستان میں امریکی اور افغان حکومتوں نے طالبان کے ساتھ ایک نئے امن عمل کا آغاز کیا تھا۔ چند ہفتے قبل جنرل عبدالرزاق کو قندار میں قتل کر دیا گیا تھا، جو ایک معروف طالبان مخالف افغان پولیس چیف تھے۔ اس لیے پاکستان میں بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ مولانا سمیع الحق کا قتل رضاق کی ہلاکت کا بدلہ تھا، جس میں افغان خفیہ ایجنسی نے کردار ادا کیا۔ مولانا سمیع الحق ہمیشہ افغانستان کے داخلی امور میں گہری دلچسپی رکھتے تھے۔ انہوں نے عوامی سطح پر طالبان کی کھل کر حمایت کی اور ان کی جد و جہد کو جہاد قرار دیا۔ وہ طالبان کو ایسے مجاہدین سمجھتے تھے جو کفار یعنی امریکیوں کے خلاف لڑ رہے تھے۔ وہ طالبان کے سب سے اہم رہنما ملا عمر کو فرشتہ کہا کرتے تھے۔ اپنی آخری سانس تک مولانا سمیع الحق چاہتے تھے کہ ان کے شاگرد طالبان افغانستان میں دوبارہ اقتدار حاصل کریں۔ 2017 میں رائٹرز کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ طالبان کو صرف 1 سال دیں اور وہ پورے افغانستان کو خوشحال کر دیں گے، پورا افغانستان ان کے ساتھ ہوگا۔ کیا مولانا سمیع الحق کے پاکستان میں کالعدم تحریک طالبان سے کوئی اختلافات تھے؟ کالعدم تحریک طالبان پاکستان نے پولیو کے حفاظتی قطرے پلانے کو غیر اسلامی قرار دیا تھا، جس پر مولانا سمیع الحق آگے بڑھے اور انہوں نے 9 دسمبر 2013 کو پولیو کے حفاظتی قطروں کی حمایت میں ایک فتویٰ جاری کیا۔ اس فتوے کے مطابق مہلک بیماریوں کے خلاف حفاظتی قطرے ان کے خلاف بچاؤ میں مددگار ہوتے ہیں، اور یہ بات تحقیق سے ثابت ہو چکی ہے۔ یہ تحقیق نامی گرامی طبی ماہرین نے کی تھی۔ اس تحقیق میں کہا گیا کہ ان بیماریوں سے بچاؤ کے لیے قطرے کسی بھی طرح سے نقصان دہ نہیں ہیں۔ تاہم یہ بھی حقیقت ہے کہ مولانا سمیع الحق پاکستانی طالبان کے خلاف آپریشن کے مخالف رہے اور ان کے ساتھ مذاکرات پر زور دیتے رہے۔ خیبر پختونخوا کی پی ٹی آئی حکومت نے صوبائی بجٹ 2016-17 میں ان کے مدرسے دارالعلوم حقانیہ کی تعمیرات اور بحالی کے لیے 30 کروڑ روپے مختص کیے تھے، جس پر آصف زرداری نے کہا تھا کہ یہ امداد دہشت گردوں کی حمایت اور ان کے خلاف جنگ کو کمزور کرنے کے مترادف ہے۔ یہ بھی واضح ہے کہ دارالعلوم حقانیہ پر یہ الزام عائد کیا جاتا رہا ہے کہ بے نظیر بھٹو پر خودکش حملوں کے ملزموں کا تعلق اسی مدرسے سے تھا۔ فروری 2015 میں انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے روبرو FIA کے انسپکٹر نے اپنا بیان ریکارڈ کرایا، جس میں بتایا گیا کہ سابق وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے قتل کیس میں گرفتار تمام ملزم مدرسہ دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک کے طلبہ تھے۔ تمام ایک ساتھ پڑھتے رہے تھے۔ ان میں خودکش بمبار عبداللہ عرف صدام، نادر عرف قاری اسماعیل، رشید احمد عرف ترابی، فیض احمد کسکٹ شامل تھے۔ اس حوالے سے ریکارڈ بھی عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس موقع پر مدرسے کے ناظم تعلیمات وصال احمد نے خصوصی عدالت کو بتایا کہ یہ سب دارالعلوم حقانیہ اکوڑا خٹک میں زیر تعلیم ضرور رہے ہیں، لیکن دارالعلوم کا ملزموں کے قول و فعل سے کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے کہا کہ بے نظیر بھٹو پر حملے میں ملوث حملہ آوروں میں سے کچھ تعلیم مکمل کرنے سے قبل ہی دارالعلوم حقانیہ چھوڑ چکے تھے۔ پاکستان مخالفین کا الزام۔ افغانستان میں بعض لوگوں نے اس قتل کا الزام پاکستانی خفیہ ایجنسیوں پر عائد کیا، جس کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ مولانا سمیع الحق نے طالبان کو افغان مقاومت کے عمل میں شامل ہونے کے لیے راغب کیا تھا۔ انہوں نے امریکیوں کو یقین دلایا تھا کہ وہ تمام سٹیک ہولڈر سے بات کریں گے۔ افغانستان کے کئی قانون سازوں نے بھی یہ تذکرہ کیا۔ پکتیکا صوبے کے رکن اسمبلی جمعہ الدین نے یہ بیان دیا کہ پاکستانی خفیہ ایجنسی کے مفادات کے خلاف کام کرنے والے تمام افراد ہلاک ہوں گے۔
چاہے انہوں نے ماضی میں ان کے لیے خدمات انجام دی ہوں۔ اپنے والد مولانا عبدالحق کی طرح مولانا سمیع الحق کے بھی 9 بچے تھے۔ 2003 میں جب ان کی اہلیہ فوت ہو گئیں تو انہوں نے سوات سے تعلق رکھنے والی خاتون سے دوسری شادی کر لی۔ انہوں نے 5 صاحبزادیاں اور 4 صاحبزادے سوگوار چھوڑے۔ ان کے بڑے صاحبزادے حامد الحق 2002 میں متعددہ مجلس عمل کے ٹکٹ پر اپنے حلقے سے قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے تھے۔ مولانا سمیع الحق کے والد مولانا عبدالحق جمعیت علماء اسلام پاکستان کے بانیوں میں شامل تھے۔ وہ قومی اسمبلی کے رکن رہے اور انہوں نے 3 بار الیکشن میں کامیابی حاصل کی۔ انہوں نے پرویز خٹک کے والد نصر اللہ خٹک کو 2 بار شکست دی تھی۔ اسی طرح سمیع الحق نے عملی سیاست میں 1980 میں قدم رکھا۔ 1988 میں اپنے والد کے انتقال کے بعد انہوں نے اس وقت کے JUIP کے صدر مولانا فضل الرحمان سے علیحدگی اختیار کی۔ انہوں نے جمعیت علماء اسلام سین کے نام سے اپنا الگ دڑا قائم کیا۔ وہ 1985 سے 1991 اور پھر 1991 سے 1997 تک 2 بار سینیٹر منتخب ہوئے۔ وہ سابق صدر جنرل ضیاء اللہ کی مجلس شورا کے رکن بھی رہے تھے۔ بہت سے لوگ متفق ہیں کہ اس قتل کے حوالے سے کچھ باتیں ایسی ہیں جن کی پردہ پوشی ضروری ہے۔ شاید یہی وجہ ہے کہ یہ کیس اب داخلے دفتر کر دیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر ضرور کیجیے، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیں۔